बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। सलाहुद्दीन अय्यूबी हल्ब का मुहासरा उठाकर अंताकिया की तरफ बढ़ा, जो चंद साल पहले सलीबियों का गढ़ था, मगर अब वहां मुसलमानों की हुकूमत कायम थी। शाही यरूशलेम रेमंड ने सलाहुद्दीन अय्यूबी की धमकी को महज एक सियासी चाल समझा था और उसी गलत फहमी की वजह से उसने अपनी फौज हुम्स की तरफ बढ़ाई। सुल्तान मलिक सालेह के 10 लाख दिनार तो वो पहले ही खा चुका था। अब वो मुसलमानों की जाती रंजिश और आपस की चपकुलश से फायदा उठाते हुए हुम्स के इलाके को भी हजम करना चाहता था। रेमंड खुद को निहायत शातिर और माहिर जंग हुक्मरान समझता था। उसका ख्याल था कि वो बहुत आसानी के साथ हुम्स पर कब्जा कर लेगा, मगर रेमंड की ये खुशफहमी उस वक्त दूर हो गई जब उसने सलाहुद्दीन अय्यूबी के लश्कर को हुम्स के करीब पाया। रेमंड के जासूसों ने उसे इत्तला दी थी कि सलाहुद्दीन अय्यूबी मुहासरा उठाकर दमिश्क की तरफ जा रहा है। सलीबी जासूसों की ये इत्तला दुरुस्त थी, क्योंकि उन्होंने अपनी आंखों से सलाहुद्दीन के लश्कर को दमिश्क की तरफ जाते देखा था। मगर वाली मिस्र की जंगी चाल ये थी कि वो दमिश्क की तरफ जाते जाते एक बहुत लंबा चक्कर काटकर अंताकिया जा पहुंचा था, जहां से हुम्स बहुत करीब था। अल्लाह ने सलाहुद्दीन अय्यूबी को बेपनाह फिरासत बख्शी थी। उसे पहले से अंदाजा था कि शाह यरूशलेम कोई शरारत जरूर करेगा। हुम्स के दिफाई इंतजामात बराए नाम थे। रेमंड ने उसी कमजोरी से फायदा उठाकर हुम्स पर हमला कर दिया। यहाँ के निगरान ने भागकर किले में पनाह ली और दरवाजे बंद कर लिए। इससे पहले कि रेमंड अपनी मंजनीकों से किले की दीवारों में शिगाफ डालकर हुम्स पर कब्जा कर ले, अकब से सलाहुद्दीन अय्यूबी का लश्कर किसी बलाए नागहानी की तरह आ पहुंचा। रेमंड के लाशऊर में भी ये बात नहीं थी कि सलाहुद्दीन अय्यूबी ऐसी खौफनाक चाल चलेगा कि सलीबी लश्कर की जान पर बन जाएगी। रेमंड ने चंद घंटों तक अय्यूबी लश्कर की यलगार के खिलाफ मुजाहमत की, मगर वो मर्दे मैदान नहीं था। अपने सैकड़ों सिपाहियों की जान की कुर्बानी देने के बाद भाग खड़ा हुआ। सलाहुद्दीन के लश्कर ने दूर तक रेमंड की फौज का ताकुब किया। फिर जब उसे यकीन हो गया कि ये मक्कार सलीबी शहंशाह वापिस नहीं आएगा, तो उसने अपने लश्कर को रुक जाने का हुक्म दिया। उस मुख्तसर सी मारका आराई में कई 100 सलीबी मारे गए और उतने ही गिरफ्तार कर लिए गए। फिर सलाहुद्दीन अय्यूबी ने सलीबी असीरों को एक खेमे में जमा करके उनसे पूछगछ शुरू की। सलाहुद्दीन का एक ही सवाल था, तुम्हारा बादशाह रेमंड सुल्तान मलिक सालेह की मदद को क्यों आया था? ज्यादातर ईसाई कैदी उस राज से बेखबर थे। वो अपनी लाइल्मी का इजहार करते हुए यही कहते रहे, हम तो अपने बादशाह और सिपह सालार के हुक्म के गुलाम हैं। हमें तो बस एक ही सबक दिया गया है कि मुसलमान हमारे अजली दुश्मन हैं। उन्हें तरह तरह से अजियतें पहुंचाना और दुनिया से नीस्तो नाबूद करना हमारा फर्ज ऐन और सबसे बड़ी इबादत है। सलाहुद्दीन अय्यूबी एक एक सलीबी कैदी को अलग अलग बुलाकर उससे एक ही सवाल पूछता रहा, मगर उसे अपने मकसद में साफ नाकामी नजर आ रही थी कि एक सिपाही ने बड़ी अजीब बात कही, हमारे बादशाह ने सुल्तान मलिक सालेह के इशारे पर जंग शुरू की है। सलाहुद्दीन अय्यूबी के चेहरे पर गहरी खुशी के आसार नजर आने लगे। उसने सलीबी कैदी को मुखातिब करते हुए कहा, अगर तुम मुझे खुलकर सच सच सारी बातें बता दो तो मैं तुम्हारी आजादी का वादा करता हूँ। ईसाई कैदी ने हाथ जोड़ते हुए कहा, ये अंदर की बातें हैं, बड़े लोगों के फैसले हैं। मैं पूरे वसूख से तो नहीं बता सकता, मगर यरूशलेम में ये खबर आम है कि शहंशाह रेमंड ने आप पर हमला करने के लिए सुल्तान मलिक सालेह से बहुत बड़ी रकम ली है और ईसाई लश्कर के एक एक सिपाही को बता दिया गया है कि हल्ब के मुसलमान उनके दोस्त हैं। सुल्तान उस साजिश की तह तक पहुंच चुका था। हस्बे वादा उसने सलीबी कैदी को रिहा कर दिया और बाकी असीराने जंग को अपने एक सालार की निगरानी में मिस्र भेज दिया और साथ ही ये हुक्म भी जारी कर दिया कि मजीद ताजादम फौज फौरी तौर पर दमिश्क की तरफ रवाना की जाए। शाह यरूशलेम ने हुम्स से फरार होते वक्त अपने एक मोतबर एलची को खत देकर हल्ब रवाना कर दिया था। उस खत में मुख्तसरन तहरीर था, ये सलीबियों का जाहो जलाल था कि मेरे लश्कर की हरकत करते ही सलाहुद्दीन अय्यूबी हल्ब से फरार हो गया। मैंने उसके दिलो दिमाग पर इस कदर खौफ तारी कर दिया है कि वो आइंदा इधर का रुख नहीं करेगा। सुल्तान मलिक सालेह और उसके गद्दार उमरा ने रेमंड के कासिद की खूब खातिर मुदारात की। अभी वो ईसाई सफीर हल्ब के महल में मेहमान खसूसी के तौर पर मुकीम था कि सुल्तान मलिक सालेह के जासूसों ने इंतहाई खौफजदा लहजे में इत्तला दी, सलाहुद्दीन अय्यूबी का लश्कर दोबारा हल्ब की तरफ बढ़ रहा है। जब ये इत्तला दी गई, उस वक्त महल में एक महफिल नाव नोश बरपा थी। सुल्तान मलिक सालेह अपने उमरा और ईसाई कासिद के साथ शराब पी रहा था और एक सेमतन लड़की रक्स कर रही थी।
صلاح الدین کے لشکر کی آمد کی خبر سن کر شرکائے محفل کے ہوش اڑ گئے۔ گمشتگین پر اس قدر بدحواسی طاری ہوئی کہ اس کے ہاتھ سے شراب کا بھرا ہوا پیالہ چھوٹ گیا۔ اس کے کپڑوں کے ساتھ ساتھ محفل کا قیمتی فرش بھی خراب ہو گیا۔ تمام امراء تصویر حیرت بنے ہوئے تھے۔ گمشتگین پر اس قدر وحشت طاری تھی کہ وہ گھبرا کر کھڑا ہو گیا اور اس کا خیال کیے بغیر کہ محفل میں سلطان ملک صالح بھی موجود ہے، وہ عیسائی سفیر پر برس پڑا۔ بادشاہ ریمنڈ کا خط غلط ہے یا صلاح الدین ایوبی کی واپسی کی خبر؟ عیسائی سفیر ایک شاطر انسان تھا اور سلطان ملک صالح کی کمزوریوں سے بھی باخبر تھا۔ جو کچھ میرے بادشاہ نے لکھا ہے وہ حرف بہ حرف درست ہے اور باقی سب کچھ جھوٹ ہے۔ تمہارے بادشاہ کا لکھا ہوا درست ہے اور ہمارے جاسوسوں کا آنکھوں دیکھا غلط ہے، گمشتگی نے انتہائی مشتعل لہجے میں چیختے ہوئے کہا۔ صلیبی سفیر نے بھی موقع کی مناسبت سے نہایت عیاری کا مظاہرہ کیا اور سخت لہجے میں گمشتگین سے مخاطب ہو کر بولا، جب تم لوگ شراب کو برداشت نہیں کر سکتے تو پیتے کیوں ہو؟ نشے میں تم نے اس حقیقت کو بھی فراموش کر دیا کہ تمہارا مخاطب کون ہے۔ یہ کہہ کر عیسائی سفیر سلطان ملک صالح کی طرف مڑا۔ سلطان معظم، مجھے نہایت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آپ کے امراء بہت دریدہ دہن اور گفتگو کے آداب سے ناواقف ہیں۔ اگر ان کا فوری علاج نہیں کیا گیا تو یہ لوگ آپ کو اور آپ کی حکومت کو بہت جلد عبرتناک انجام تک پہنچا دیں گے۔ یہ کہہ کر عیسائی سفیر جانے لگا۔ سلطان ملک صالح گھبرا کر اپنی نشست سے اٹھا اور عیسائی سفیر کو روکنے کی کوشش کرنے لگا۔ معاف کیجیے سلطان معظم، میں اس محفل میں ایک لمحے کے لیے بھی نہیں بیٹھ سکتا جہاں میرے بادشاہ کو توہین آمیز لہجے میں مخاطب کیا جاتا ہو اور احسان کا بدلہ بدترین احسان فراموشی سے دیا جاتا ہو۔ یہ کہہ کر عیسائی سفیر اس مجلس سے کیف و نشاط سے نکل گیا۔ دراصل وہ خود ہی حلب سے جانے کا بہانہ ڈھونڈ رہا تھا۔ یہ بات تو اس کی سمجھ میں بھی نہیں آئی تھی کہ صلاح الدین ایوبی دوبارہ کس ارادے کے ساتھ حلب کی طرف لوٹ رہا ہے۔ عیسائی سفیر کے جاتے ہی سلطان ملک صالح اس قدر غضبناک ہوا کہ اس نے یہ کہہ کر گمشتگین کو امراء کی محفل سے نکال دیا، اس بدمزگی کے ذمہ دار تم ہو۔ سلطان ملک صالح کے جاسوسوں کی اطلاع درست تھی۔ دوسرے دن دوپہر کے وقت صلاح الدین ایوبی کا لشکر حلب کی حدود میں داخل ہوا اور دوبارہ جبل جوشن پر خیمہ زن ہو گیا۔ محصور باشندے جنہوں نے بہت دن بعد کھلی فضا میں سانس لی تھی اور اپنے کام کاج کی تلاش میں گھروں سے نکلے تھے، دوبارہ بھاگ بھاگ کر شہر میں داخل ہونے لگے۔ پھر تھوڑی ہی دیر بعد شہر کے دروازے بند ہو گئے۔ صلاح الدین ایوبی کی واپسی کی خبر سن کر سلطان ملک صالح پر تو حیرت و پریشانی کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ اس نے فوراً ہی گمشتگین کو طلب کیا اور انتہائی غضبناک لہجے میں کہا، یہ کیا تماشا ہے کہ ہم نے ریمنڈ کو 10 لاکھ دینار بھی ادا کیے اور صلاح الدین نے دوبارہ ہمیں گھیر لیا۔ خود گمشتگین کی سمجھ میں بھی نہیں آ رہا تھا کہ صلاح الدین ایوبی 1 ماہ کے لیے حلب کا محاصرہ اٹھا کر کہاں روپوش ہو گیا تھا۔ میں کیا عرض کر سکتا ہوں سلطان معظم، گمشتگین کی آواز لڑکھڑا رہی تھی اور اس کی زبان سے الفاظ ٹوٹ ٹوٹ کر ادا ہو رہے تھے۔ ہم نے یہ تجارت تیرے ہی کہنے پر شروع کی تھی اور اس نقصان کا ذمہ دار بھی تو ہی ہے۔ سلطان ملک صالح کا لہجہ اس قدر جارحانہ تھا کہ گورنر حلب اس کے سامنے ایک کمزور ترین غلام نظر آ رہا تھا۔ دوسرے امراء جو گمشتگین کے اثر و رسوخ سے جلتے تھے، آج ان کی خوشی کا عالم ناقابل بیان تھا۔ اسی وقت یروشلم جا اور ریمنڈ کو بتا کہ صلاح الدین دوبارہ لوٹ آیا ہے۔ سلطان ملک صالح نے اسی تیش کے عالم میں گمشتگین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اگر وہ صلاح الدین کا مستقل انتظام نہیں کر سکتا تو ہماری رقم واپس کر دے۔ گمشتگین بدحواسی کے عالم میں کمرے سے نکلا، اس کی بچھائی ہوئی بساط الٹنے والی تھی۔ گمشتگین کے جاتے ہی امیر قطب الدین بن حسان نے، جو سلطان ملک صالح کا رشتہ دار تھا، اس نے والی حلب کے کان بھرنے شروع کر دیے۔ گمشتگین در پردہ خود بھی باطنی عقائد رکھتا ہے، اس لیے وہ حلب کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ سلطان ملک صالح نے دوسرے امراء کو حکم دیا کہ وہ کچھ دیر کے لیے کمرے سے باہر چلے جائیں۔ پھر جب تنہائی ہو گئی تو ملک صالح نے امیر قطب الدین سے کہا، ذرا صلاح الدین کے قضیے سے فارغ ہو جاؤں، پھر گمشتگین سے نجات حاصل کر لوں گا۔ اب مجھے افسوس ہوتا ہے کہ میں اس کی عیاریوں کے جال میں پھنس کر اپنے ہمدردوں اور مہربانوں سے دور ہوتا جا رہا ہوں۔ امیر قطب الدین بن حسان کے چہرے پر خوشی کا رنگ ابھر آیا۔ آج قدرت نے اسے ایک ایسا سنہری موقع فراہم کر دیا تھا کہ جب وہ اپنے سب سے طاقتور حریف کو شکست دے سکتا تھا۔ سلطان معظم، ہم لوگ تو آپ کے احترام میں خاموش رہتے تھے۔ امیر قطب الدین نے بڑے عاجزانہ لہجے میں کہا، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ نے غیر خاندان کے فرد کو اتنے بڑے عہدے پر فائز کر کے غلطی کی تھی، مگر اتنا ضرور عرض کروں گا کہ
کہ اپنا خون آخر اپنا خون ہوتا ہے. میں آپ کو اس اذیت میں نہیں دیکھ سکتا. میری جان حاضر ہے, جس وقت بھی حکم دیں گے قربان کر دوں گا. امیر قطب الدین بھی اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے بدترین خوشامد پر اتر آیا تھا. یہ بھی خاندان زنگی کے ان حریص اور خود غرض افراد میں سے تھا کہ اگر اسے موقع ملتا تو سلطان ملک صالح کو قتل کر کے حلب کے تخت پر قابض ہو جاتا. گھبراؤ نہیں, آئندہ حلب کے عامل تم ہی ہوگے, سلطان ملک صالح نے اسے یقین دلاتے ہوئے کہا. امیر قطب الدین بن حسان نے فوراً ہی گھٹنوں کے بل جھک کر سلطان ملک صالح کے ہاتھ کو بوسہ دیا. میں آپ کا شکر گزار ہوں سلطان معظم کہ حقدار کو اس کا حق مل گیا. پھر جیسے ہی امیر قطب الدین بن حسان سیدھا ہوا, سلطان ملک صالح کا خصوصی خدمتگار قمر الدین کمرے میں داخل ہوا. اس کے ہاتھ میں صلاح الدین ایوبی کا خط تھا. سلطان نے خدمتگار سے خط لے کر امیر قطب الدین کی طرف بڑھا دیا. امیر قطب الدین نے با آواز بلند پڑھنا شروع کیا. سلطان محترم, مجھے اس واقعے سے شدید اذیت پہنچی ہے کہ آپ نے ہمارے بدترین دشمن ریمنڈ کو ایک بھاری رقم ادا کر کے اہل ایمان پر حملہ کرنے کی دعوت دی. کاش آپ یہ لاکھوں دینار حلب کے بدحال لوگوں پر خرچ کر کے ان کی دعائیں لیتے تاکہ اللہ بھی راضی ہو جاتا اور سلطان عادل کی روح بھی خوش ہوتی. میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ حالات اس قدر سنگین رخ اختیار کر لیں گے. جو آپ کا سب سے بڑا ہمدرد اور خادم ہے, آپ اسی کی جان کے در پہ ہیں. میں تو اسی وقت دنیا سے جاؤں گا جب حق تعالیٰ کی طرف سے میری سانسوں کا شمار ختم کر دیا جائے گا, مگر آپ تو خدا کے لیے سلطان عادل کی اس عظیم وراثت کو اس طرح ختم نہ کیجیے. اگر آپ اپنے گرد جمع ہونے والے غدار امارا کو معزول کر کے حوالہ زندان کر دیں تو میں یہ بھول جاؤں گا کہ آپ کے ایما پر باطنیوں کے ایک گروہ نے مجھے قتل کرنے کی کوشش کی تھی, اور میں یہ بھی فراموش کر دوں گا کہ ایک ولی صفت انسان کے بیٹے نے اپنے کلمہ گو بھائیوں کے قتل عام کے لیے کرائے کے قاتل بلائے تھے, اور وہ قاتل جن کی زندگی کا مقصد ہی اسلام کی بنیادیں اکھاڑ پھینکنا ہے. امیر قطب الدین بن حسان صلاح الدین ایوبی کا خط پڑھتا جا رہا تھا اور سلطان ملک صالح کا چہرہ غصے سے سرخ ہوتا جا رہا تھا. صلاح الدین ایوبی نے اپنے خط کے آخر میں انتہائی شائستہ لہجہ اختیار کرتے ہوئے لکھا تھا, اب یہ حلب کا محاصرہ اسی وقت اٹھایا جائے گا جب میں دنیا سے اٹھ جاؤں گا, یا پھر آپ ان نمک حرام امارا کو ہمیشہ کے لیے اپنی محفل سے اٹھا دیں گے. آپ کا خادم اور خیر خواہ صلاح الدین ایوبی. والی مصر کا خط تمام ہوا تو شدت غضب سے سلطان ملک صالح کا پورا جسم کانپ رہا تھا. امیر قطب الدین بن حسان نے بڑی عیاری کے ساتھ اس آگ کو پوری شدت سے ہوا دی. آپ نے سن لیا اپنے غلام کا حکم نامہ؟ سن لیا, خوب سن لیا, سلطان ملک صالح نے ہذیانی انداز میں چیختے ہوئے کہا. گمشتگین کو آنے تو پھر فیصلہ ہو جائے گا, اس دنیا سے وہ اٹھے گا یا ہم اٹھیں گے. یہ کہہ کر سلطان ملک صالح کمرے سے نکل گیا اور امیر قطب الدین حلب پر حکمرانی کے خواب دیکھنے لگا. شاہ یروشلم ریمنڈ اور گمشتگین ایک مخصوص کمرے میں بیٹھے گفتگو کر رہے تھے. وہاں کوئی تیسرا شخص موجود نہیں تھا. سلطان ملک صالح اس بات پر سخت برہم ہے کہ آپ نے اپنے معاہدے کی تکمیل نہیں کی. گمشتگین نے سہمے ہوئے لہجے میں شکایتاً کہا, وہ کس طرح؟ ریمنڈ کے ماتھے پر بل پڑ گئے. ہم کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتے, جو کہتے ہیں اس پر عمل بھی کرتے ہیں. صلاح الدین ایوبی نے دوبارہ حلب کا محاصرہ کر لیا ہے. گمشتگی نے دبے لفظوں میں کہا, آپ اس پر پھر دباؤ ڈالیں تاکہ وہ محاصرہ اٹھا کر مصر واپس چلا جائے. گمشتگین کی بات سن کر شاہ یروشلم ریمنڈ نے ایک تضحیک آمیز کہا لگایا, پھر بڑے عیارانہ لہجے میں بولا, 10 لاکھ دینار پیشگی ادا کرو, ہم دوبارہ صلاح الدین کو فرار ہونے پر مجبور کر دیں گے. گمشتگین کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی. وہ ریمنڈ سے اس جواب کی توقع نہیں رکھتا تھا. پھر جب گمشتگی نے زیادہ بحث کی اور شاہ یروشلم کو قائل کرنے کی کوشش کی تو ریمنڈ نے سخت لہجے میں کہا, اصولی طور پر یہ معاہدہ طے پایا تھا کہ صلاح الدین حلب کا محاصرہ اٹھا کر واپس چلا جائے. ساری دنیا نے دیکھا کہ میں نے اسے فرار ہونے پر مجبور کر دیا. اب یہ میری ذمہ داری نہیں کہ وہ دوبارہ کیوں لوٹ آیا. اگر سلطان ملک صالح نیا معاہدہ طے کرنا چاہتا ہے تو اس پر گفتگو ہو سکتی ہے. یہ کہہ کر ریمنڈ نے اپنے خدمتگاروں کو آواز دی. پھر جب 2 مسلح محافظ کمرے کے اندر آئے تو شاہ یروشلم نے گمشتگین کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا, انہیں پوری حفاظت کے ساتھ ہماری مملکت کی سرحدوں تک پہنچا دو. پھر جب گمشتگین ریمنڈ کے کمرے سے باہر نکلا تو اس کی ٹانگیں کانپ رہی تھی اور وہ اس خیال سے خوف زدہ تھا کہ سلطان ملک صالح کا سامنا کس طرح کرے گا. ریمنڈ اس کے ساتھ ایک ایسی چال چل گیا تھا کہ اب جس کا کوئی توڑ نہیں تھا. گمشتگین راستے بھر سلطان ملک صالح کے عتاب سے بچنے کی تدبیریں سوچتا رہا. آخر اس کے شیطانی دماغ نے ایک مضبوط بہانہ تراش ہی لیا.
फिर जब गमश्तगीन दरबार हल्ब में दाखिल हुआ तो अमीर कुतुबुद्दीन सुल्तान मलिक सालेह के दाएं हाथ पर इत्मीनान से बैठा था और उसके चेहरे पर फातिहाना झलक थी। गमश्तगीन एक लम्हे में सब कुछ समझ गया। ये वही नशिस्त थी जहां कुछ दिन पहले खुद गमश्तगीन बैठा करता था। इसका मतलब है कि मेरे पीछे इंकलाब आ चुका है और शायद मुझे गवर्नर हल्ब के ओहदे से माजूल कर दिया गया है, गमश्तगीन ने दिल ही दिल में कहा और चंद कदम आगे बढ़कर सुल्तान मलिक सालेह की खिदमत में गुलामाना सलाम पेश किया। क्या खबर लाए? सुल्तान मलिक सालेह ने तहक्कुम आमेज लहजे में पूछा। गमश्तगीन बड़े इत्मीनान के साथ सीधा हुआ और हाज़रीन दरबार पर एक उचटती हुई नजर डाली और बड़े शातिराना लहजे में बोला, बड़ी अजीब खबर है सुल्तान ज़ीशान। अजीब? एक लम्हे के लिए सुल्तान मलिक सालेह चौंका, फिर उसने तेज लहजे में कहा, वो अजीब खबर बयान की जाए। सुल्तान ज़ीशान, वो खबर मुकम्मल राजदारी और तन्हाई चाहती है। गमश्तगीन ने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा, हम चाहते हैं कि सब कुछ सरे दरबार बयान किया जाए। सुल्तान मलिक सालेह ने बा आवाज़े बुलंद कहा और हाज़रीन दरबार की तरफ इशारा किया। यहाँ बैठने वाला एक एक फर्द हमारा हमदर्द और जानिसार है। गमश्तगीन ने दिल ही दिल में हाज़रीन दरबार को मुगल्लज़ात बकी और अमीर कुतुबुद्दीन बिन हसन पर एक नजर डालते हुए वाली हल्ब से मुखातिब हुआ, सुल्तान ज़ीशान, मैं किसी की वफादारी पर शक नहीं करता, मगर इस खबर का आम हो जाना सल्तनत नूरिया के हक में नहीं है। गमश्तगीन ने बड़ी जिहानत से अपनी चाल चली। सुल्तान मलिक सालेह तेजी से तख्त पर खड़ा हो गया। सुल्तान की तकलीद में दूसरे हाजरीन भी खड़े हो गए। फिर मलिक सालेह तख्त से उतरा और गमश्तगीन के साथ दरबार से निकल गया। दूसरे उमारा को हैरत हुई कि आखिर गमश्तगीन यरूशलेम से ऐसी कौन सी खबर लाया है जो सिर्फ तन्हाई ही में सुनाई जा सकती है। लेकिन अमीर कुतुबुद्दीन बिन हसन का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया था। वो तो सुल्तान मलिक सालेह के उस ऐलान का मुंतजिर था जिसके तहत उसे हल्ब का नया गवर्नर बनाया जाने वाला था। मगर अब सूरत हाल ये थी कि सुल्तान उसी मक्कार गमश्तगीन के साथ राजदारी की बातें सुनने अपने मखसूस कमरे में जा चुका था। फिर गमश्तगीन ने बड़े दर्दनाक लहजे में शाह यरूशलेम की अय्यारी की दास्तान सुनाते हुए कहा, सुल्तान ज़ीशान, हमें अंदाजा नहीं था कि ईसाई इस कदर कीना परवर होते हैं। वो तो रेमंड की एक चाल थी जिसके जरिए उसने आपको धोखा दिया और 10 लाख दिनार खा गया। जैसे ही गमश्तगीन की बात मुकम्मल हुई, सुल्तान मलिक सालेह वहशियाना अंदाज में चीख उठा, तूने इस बात की जमानत ली थी कि रेमंड किसी भी हाल में धोखा नहीं देगा। मगर मैं एक बात से बेखबर था सुल्तान ज़ीशान, गमश्तगीन ने पुरएतमाद लहजे में कहा। उस जलील इंसान ने इस तरह सुल्तान आदिल की रूह से बदला लिया है। अपने वालिद सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी का नाम सुनकर सुल्तान मलिक सालेह संभल गया और इंतहाई हैरत ज़दा लहजे में कहने लगा, सुल्तान आदिल की रूह से इंतकाम? वो किस तरह? सलाहुद्दीन के मुहासरे से हम लोग इतने बदहवास हो गए थे कि हमारी नजरें माजी के झरोकों में नहीं झांक सकी। गमश्तगी ने सुल्तान मलिक सालेह को नरम पड़ता देखकर अपनी चर्ब जबानी का जादू जगाना शुरू कर दिया। सुल्तान आदिल ने रेमंड को 8 साल कैद में रखकर 1.5 लाख दिनार के बदले आजाद किया था। उस वक्त आप बहुत छोटे होंगे, इसलिए आपको भी ये वाकया याद नहीं रहा। ये इंकशाफ सुनकर सुल्तान मलिक सालेह हैरान रह गया। सुल्तान ज़ीशान, मुझे शदीद सदमा है कि इतनी बड़ी रकम रायगा गई। गमश्तगी ने अफसोसनाक लहजे में कहा, मगर आपके गुलाम ने भी ऐसी चाल चली कि रेमंड जैसे शातिर इंसान से ये राज उगलवा लिया, वरना आइंदा हमें नाकाबिले तलाफी नुकसानात से दो चार होना पड़ता। रेमंड जोशे जज्बात में वो बात कह गया जो उसने 9 साल से अपने सीने की गहराइयों में छुपा रखी है। कैसी बात? सुल्तान मलिक सालेह की हैरत में मजीद इजाफा हो गया था। यही वो लम्हा था जब गमश्तगी ने अय्यारी की इंतहा को छू लिया। सुल्तान ज़ीशान, वो बात तो मैं अपनी जबान पर ला ही नहीं सकता, खुदा उस वक्त के लिए मुझे जिंदा ना रखे। ये कहते कहते गमश्तगिन की आवाज लरजने लगी थी और उसके चेहरे पर शदीद रंजो अलम के आसार नुमायां हो चले थे। तुम वो बात कह डालो। गमश्तगिन की वहशत देखकर सुल्तान मलिक सालेह भी घबरा गया था। गमश्तगिन बड़ी रियाकारी का मुजाहिरा करते हुए रेमंड के वो अल्फाज दोहराने से इनकार करता रहा जो शाह यरूशलेम ने अपनी जबान से अदा नहीं किए थे। सुल्तान मलिक सालेह का इसरार भी बढ़ता रहा और इस तरह भी। आखिर जब गमश्तगी ने अंदाजा कर लिया कि सुल्तान मलिक सालेह मुकम्मल तौर पर वहशत के जाल में फंस चुका है, तो उसने आखिरी जरब लगाई। रेमंड ने कहा था कि मैंने 1.5 लाख दिनार का सूद 10 लाख दिनार की शक्ल में वसूल किया है। मकार गमश्तगीन कांपती हुई आवाज में बोल रहा था, मगर अभी 8 साल कैद का कर्ज बाकी है और ये कर्ज
اسی شکل میں ادا ہوگا جب میں سلطان ملک صالح کو اپنی آنکھوں سے زنجیروں میں جکڑا ہوا دیکھ لوں گا۔ یہ سنتے ہی سلطان ملک صالح کا چہرہ خوف سے زرد ہو گیا۔ ریمنڈ نے یہ کہنے کے بعد 3 بار صلیب کی قسم کھائی تھی۔ گمشتگین جال میں پھنسے ہوئے شکار کی بے کسی دیکھ کر لطف اندوز ہو رہا تھا۔ سلطان ذیشان، ریمنڈ کے آخری الفاظ یہ تھے کہ اگر میں سلطان ملک صالح کو پابا زنجیر کر کے قید خانے میں نہ ڈالوں تو میرے عیسائی ہونے پر لعنت ہے۔ گمشتگین نے یہ جھوٹ اس قدر صفائی سے بولا تھا کہ سلطان ملک صالح کو محسوس ہونے لگا تھا جیسے شاہ یروشلم ریمنڈ حلب کے محل میں داخل ہو گیا ہے اور اس کی طرف زنجیریں لیے بڑھ رہا ہے۔ اب کیا ہوگا گمشتگین؟ سلطان ملک صالح کسی سہمے ہوئے بچے کی طرح نظر آ رہا تھا۔ سلطان عادل نے ریمنڈ جیسے کینہ پرور انسان کو چھوڑ کر بہت غلطی کی جس کا خمیازہ ہمیں بھگتنا پڑ رہا ہے۔ بزدل اور کم فہم بیٹا اپنے اس عظیم باپ پر الزام تراشی کر رہا تھا جس کی کوششوں کے طفیل سلطان ملک صالح حلب کے تخت پر بیٹھا تھا اور دوسرے مسلمان امراء عزت و آبرو کی زندگی بسر کر رہے تھے۔ ابھی آپ کا یہ غلام زندہ ہے سلطان ذیشان۔ گمشتگین کا مقصد پورا ہو چکا تھا۔ اس نے بڑی ذہانت سے امیر قطب الدین بن حسان کی امیدوں پر پانی پھیر دیا تھا۔ صلاح الدین ایوبی نے خاندان زنگی سے وفاداری ثابت کرنے کے لیے آخری قدم اٹھایا اور والی موصل سیف الدین کے نام، جو سلطان ملک صالح کا چچا زاد بھائی تھا، ایک خط تحریر کیا جس میں انتہائی برادرانہ لہجہ اختیار کیا گیا تھا۔ میں ملت اسلامیہ کے اتحاد کے نام پر آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ دیار جزیرہ سلطان ملک صالح کو واپس کر کے اعلیٰ ظرفی کا ثبوت دیں اور میرے ساتھ مل کر ان منافقین کا صفایا کر دیں جو ہماری صفوں میں شامل ہو کر اسلام کو شدید نقصان پہنچا رہے ہیں۔ صلاح الدین ایوبی کے تحریر کردہ ایک ایک لفظ سے ملت کا درد جھلک رہا تھا، مگر جب سیف الدین کا جواب آیا تو صلاح الدین ایوبی کئی دن اداس رہا۔ والی موصل نے انتہائی تحقیر آمیز لہجے میں صرف ایک سطر پر مشتمل جواب دیا تھا: سب سے بڑا منافق تو خود ہے۔ اس سے پہلے بھی صلاح الدین ایوبی نے سیف الدین کو کئی خط تحریر کیے تھے اور ان کے جواب میں اسے غلام زادے کے طعنے سننے پڑے تھے۔ اب کی بار والی مصر کو منافق کہہ کر پکارا گیا۔ صلاح الدین کئی دن تک اپنے آپ سے الجھتا رہا، پھر وہ نصف فوج حلب کے محاصرے پر چھوڑ کر برق رفتاری کے ساتھ بالبک کی طرف بڑھا۔ اس شہر کا حاکم یمن نامی ایک شخص تھا۔ اس نے خوف زدہ ہو کر ایک نامہ بر کبوتر کے ذریعے ملک صالح کو پیغام بھیجا کہ سلطان فوری طور پر اس کی مدد کو آئے ورنہ صلاح الدین ایوبی بالبک پر قبضہ کر لے گا۔ نامہ بر کبوتر وقت پر پہنچ گیا تھا، مگر سلطان ملک صالح میں اتنی ہمت بھی نہیں تھی کہ وہ قلعے سے باہر نکل سکتا۔ بالبک کے حاکم کی مدد کرنا تو بہت دور کی بات تھی۔ آخر یمن نے صلاح الدین ایوبی سے امان طلب کی اور بالبک کا قلعہ اس کے حوالے کر دیا۔ یہ خبر والی موصل کے لیے بڑی حیران کن تھی۔ سیف الدین سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ صلاح الدین اس قدر جرت کا مظاہرہ کرے گا کہ اس کی شہرت کے قریب پہنچ جائے گا۔ نتیجتاً سیف الدین نے اپنے چھوٹے بھائی عز الدین مسعود کو ایک بھاری لشکر دے کر حلب کی طرف روانہ کیا۔ ساتھ ہی سلطان ملک صالح کے نام ایک محبت نامہ بھی تحریر کیا: برادرم، تم مجھ سے عمر میں اتنے چھوٹے ہو کہ میرے بیٹوں اور تم میں کوئی فرق نہیں۔ ہمیں چاہیے کہ پچھلے اختلافات کو بھلا کر ہم ایک ہو جائیں اور اپنے مشترکہ دشمن صلاح الدین ایوبی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں۔ یہ سیف الدین کی ایک گہری چال تھی کہ سلطان ملک صالح اس صورتحال سے گھبرا کر فوجی اتحاد پر آمادہ ہو جائے گا، پھر صلاح الدین کو کچل دینے کے بعد حلب اور دمشق پر بھی قبضہ کر لیا جائے گا، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ سلطان ملک صالح صلاح الدین ایوبی کے ساتھ شاہ یروشلم ریمنڈ سے بھی خوف زدہ تھا، اس لیے فوراً ہی اپنے چچا زاد بھائی سیف الدین کے فریب میں آ گیا۔ پھر تمام امراء کے سامنے عز الدین مسعود اور ملک صالح نے حلف اٹھایا کہ ہم آخری سانس تک اپنے دشمن کے خلاف متحد رہیں گے۔ گمشتگین نے خاندان زنگی کو گلے ملتے دیکھا تو اسے اپنے منصوبوں کا قلعہ زمین بوس ہوتا نظر آنے لگا۔ عز الدین مسعود کے حلب پہنچنے کے دوسرے دن ہی گمشتگین سلطان ملک صالح سے تنہائی میں ملا اور اس اتحاد کی شدید مخالفت کرتے ہوئے کہنے لگا: یہ تو ایسا ہی ہے کہ سلطان ذیشان آگ کے بھڑکتے ہوئے شعلوں میں ہاتھ دے دیں اور یقین کر لیں کہ آگ آپ کو نہیں جلائے گی، یا سانپ اپنی فطرت بدل کر ڈسنا چھوڑ دے گا، یا درندے گھاس کھانا شروع کر دیں گے۔ گمشتگین کا انداز گفتگو کچھ ایسا تھا جیسے وہ سلطان ملک صالح کی کم عقلی کا مذاق اڑا رہا ہو۔
वाली हल्ब रेमंड के मामले में पहले ही गमश्तगीन से जला बैठा था। ये तज़हीक आमेज बातें सुनकर गुस्से से बेकाबू हो गया और फौरन ही गमश्तगीन की गिरफ्तारी का हुक्म जारी कर दिया। उस अय्यार शैतान ने अपनी जान बचाने के लिए सुल्तान के कदमों पर सर रख दिया, मगर उसका वक्त पूरा हो चुका था। मलिक सालेह ने उसे उल्टा लटका दिया और खिदमतगारों को हुक्म दिया कि गमश्तगीन के चेहरे के नीचे आग जलाएं ताकि धुआं उसकी नाक में जाए। ये एक ऐसी अजियतनाक सजा थी कि धुएं से बचने के लिए वो मछली की तरह तड़पता था, मगर एक दिन में ही अपनी सारी ताकत गंवा बैठा। फिर वो इतना निढाल हो गया कि अपने जिस्म को हरकत भी नहीं दे सकता था। नतीजतन नाक में धुआं भर जाने से उसका दम घुट गया और फिर इक्तदार के लिए हर गुनाह करने वाला इस हालत में दुनिया से रुखसत हुआ कि गमश्तगीन का चेहरा देखने वाले डर जाते थे। उसकी आंखें उबली हुई थी और जबान बाहर निकल आई थी। जब सलाहुद्दीन अय्यूबी के जासूसों ने उसे खबर दी कि मौसल का लश्कर हल्ब पहुंच गया है और दोनों हुक्मरानों के दरमियान फौजी मुआहिदा तय पा चुका है, तो वो तेज रफ्तारी के साथ हल्ब की तरफ बढ़ा और तीसरी बार जबले जोशन पर खेमा जन हुआ। सलाहुद्दीन ने एक बार फिर मुसलमानों को खून रेजी से बचाने के लिए सुलह की गुफ्तगू का आगाज करना चाहा, मगर इज़ुद्दीन मसूद ने शर्त रखी कि वो पहले सारे इलाके छोड़कर मिस्र वापस जाए, फिर सुलह के मुज़ाकरात हमारे पसंदीदा मकाम पर होंगे। मौसल और हल्ब के हुक्मरानों की ये शर्त बदनीयती और फरेब की अक्कास थी, इसलिए सलाहुद्दीन अय्यूबी ने उसे सख्ती के साथ मानने से इनकार कर दिया। उन्हीं दिनों एक इंतहाई जांगुदाज वाकया पेश आया। मिस्र में जुबैदा खातून शदीद बीमार थी। आने वाले कासिद ने सलाहुद्दीन अय्यूबी को इत्तला दी थी कि उसकी वालिदा बमुश्किल चंद दिनों की मेहमान है। उसने फौरी तौर पर छोटे भाई मलिक आदिल को दमिश्क से बुलाया और इस दरखास्त के साथ मिस्र रवाना कर दिया। हर बेटे की तमन्ना होती है कि वो ज्यादा से ज्यादा अपनी माँ की खिदमत कर सके, मगर मैं जिस काम पर मामूर किया गया हूँ वहाँ से रुखसत मिलना फिलहाल नामुमकिन नजर आता है। मेरी इस नाफरमानी को ये सोचकर माफ कर दीजिएगा कि आपका बेटा बहुत मजबूर था। जब मलिक आदिल मिस्र पहुंचा तो जुबैदा खातून की आखिरी सांसें थी। उन्होंने बेटे का खत सुना और आंखें अश्कों से लबरेज हो गईं। फिर नहीफ और कांपती हुई आवाज में कहा, मैं तुमसे राजी हूँ बेटे, अल्लाह भी तुमसे राजी रहे। उसके बाद कलमा शहादत पढ़ा और दुनिया से रुखसत हो गई।